چارسدہ کی تحصیل شب قدر کے حلقہ پی کے 60 سے آزاد امیدوار حسین خان بھی انتخابی دنگل میں کود چکے ہیں۔ حسین خان نے انتخابی اخراجات پورے کرنے کے لیے گدا گاڑی فروخت کر کے بیل گاڑی کے انتخابی نشان کے ساتھ الیکشن لڑنے کے لیے کمر کس لی ہے۔ حسین خان کا واحد ساتھی ان کا پرانا سائیکل ہے جس پر صبح سے شام تک حسین اپنے پوسٹر لگاتا نظر آتا ہے۔ حسین خان نے غربت کو اپنے مقصد کے راستے میں آڑے آنے نہیں دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ میں خانیزم کے خلاف میدان میں نکلا ہوں، غریب لوگ میرا ساتھ دے تو غریب قوم کی تقدیر بدل جائے گی۔ میں نے گدا گاڑی فروخت کر دی اور اس پر داخلہ کر دیا۔ میرا نشان جو ہے بیل گاڑی ہے اور خانیزم کے خلاف الیکشن لڑ رہا ہوں۔ غریب لوگوں کو اپیل ہے کہ اس مشن میں میرا ساتھ دیں۔ علاقہ مکینوں نے بھی حسین خان کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ حسین خان نے ثابت کر دیا کہ عزم مضبوط، حوصلے جمع اور دل میں خدمت کا جذبہ ہو تو غربت کے باوجود اوٹ کے ذریعے جمہوری طریقے سے غریب اپنے حقوق حاصل کر سکتے ہیں۔